अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह नाज़रीन। आज फिर एक नई कहानी, नई वीडियो, नई मंजिल, नया सफ़र। नाज़रीन, यूं तो लाहौर में बहुत से तारीखी मकबरे, मसाजिद मौजूद हैं। इसी तरह आज मैं दाई माई के मकबरा पर आपको लेकर आया। ये लाहौर के इलाका कोट ख्वाजा सईद में मौजूद है। वक्त के साथ साथ बहुत ज्यादा बड़ी शख्सियात के बनाए हुए मकबरे सराय या तो खत्म हो गए या फिर अब भी हमारी आंखों से ओझल हैं, जो अपनी माजी पर नोहा कुआ। ज्यादातर लोग इसे माई दाई का मकबरा कहते हैं, लेकिन जमाने की सितम जरीफी के हतमी तौर पर इस मकबरा में मदफून शख्सियत के बारे में लोग नहीं जानते। अगर इसकी तर्ज तमीर को देखा जाए तो मुगल दौर हुकूमत की किसी बाअसर खतून का मकबरा है। बाज लोग इसे माई दाई का मकबरा कहते हैं, तो बाज गुमनाम शहजादी का मकबरा। बाज मौरखीन के नजदीक ये शहजादा परवेज की बीवी का मकबरा है और बाज ख्वाजा सईद की बेटी का मकबरा कहते हैं। हकीकत तो अल्लाह ही को मालूम है। यहाँ पर एक शेर याद आ गया, कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छड़ के शीश महल चल गया। नाज़रीन, अब हम पहुंच गए हैं मकबरा माई दाई पर। तो ये सतह जमीन से गालबन कोई 10 फुट हाइट पर है, जो काफी सारी सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आना पड़ता है। ये मकबरा का अंदरूनी मंजर है। चारों तरफ खुलेदार खूबसूरत नक्शो नगार। कहते हैं कि ये खंडर बन चुका था। हालात मौसम की वजह से ये मकबरे की हालत मखदूश हो गई और ये मकबरा गिर गया, और साथ ही कुछ मकाना थे उन पर इनका भारी मलबा गिरा और वफात भी हुई। तो ये अंदर का मंजर है। ये आवाम नहीं बाज आंदी। ये सभी अभी कुछ अर्सा पहले ही हुआ ना जी इसका। ये रेनोवेशन इसकी कब हुई थी पता? ये तो 4-5 साल हो गए ना। 4-5 साल पहले जो हुआ था। माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम किया है। इसमें ग्रामी ये मुकामी साथी है माशाल्लाह, अल्लाह ताला इनको खुश रखे। तो इन्होंने चाबी रखी है ताकि बच्चे अंदर आके गंद वगैरह ना डालें, लेकिन फिर भी पता नहीं वाला कैसे आ जाते हैं लोग, किधर आके सिगरेट या पता नहीं नशा वगैरह जंगला वगैरह क्रॉस करके। ये सब सफाई मैं कराता हूँ, मेरे को लेना देना नहीं, सिर्फ ये कमी खुशी के लिए रखता, कमी खुशी के लिए, इसलिए कहते हैं चलो महल्लेदारों को सहूलत हो। सही बात की समझो। हाँ जी, शबाज नवाज शरीफ का दौर था ये गिरा। हाँ जी, नहीं फिर उसके बाद हमदा शरीफ साहब नहीं आए, ना शबाज शरीफ साहब आए नहीं, मतलब परेज साहब आए थे। उन्होंने लोगों गरीबों के साथ जो उन्होंने लफ की। सही। तो इधर मौतें हुई थी, उनको भी उन्होंने पैसा दिया इस तरफ। हाँ जी, इस तरफ। अच्छा अच्छा, इस तरफ यहाँ भी घर सब जो जिन जिन के घर थे उन्होंने उनको पैसा दिया, जिनके बेचारे बहुत हो उन्होंने 32-33 लाख रुपया उनको दिया था। ये दूसरे दिन मकान थे उनको भी उन्होंने पैसा दिया, मतलब परेज साहब खुद आए थे। सही। चौधरी शबाज साहब मतलब परेज साहब उन्होंने बड़ी अच्छी कारदगी की थी घर करे। और मतलब परेज साहब बहुत अच्छे आदमी थे, शरीफ आदमी तो नहीं था। अल्लाह पाक उन्होंने आखिर दिमाग करे उन्होंने घर कर तो मतलब परेज साहब वो बस दुनिया का माल जिस तरह इंसान की दुखी है उस तरह उन्होंने जाना। चौधरी शबाज साहब ने उन्होंने पूरा केयर किया मतलब परेज साहब के साथ। बिल्कुल ठीक। हाँ जी। अच्छा, तुसी कितनी की देर तो मतलब ये जी है कोई एहतियात वगैरह निगरानी कर रहे हो? ये ध्यान नहीं है क्योंकि हो गए 5-4 साल। अच्छा, इसकी सफाई में अगर आता कोई आता कि 100-200 देकर मैं गंद चुका देता। हाँ हाँ हाँ, अच्छी समझा। ये सफाई भी कराता हूँ, वो 2-3 तोड़ा पड़ा है। आते जो जब आते हैं ना मैं उनको चुका देता हूँ, यार पकड़ो यार पैसे में, इसलिए कहते हैं चलो यार महल्लेदारा की कमी खुशी के लिए तो बैठते हैं, इसलिए बिल्कुल सही है। मुझे कोई मुफाज नहीं ना, मैं कुछ लेता हूँ। ये अच्छा, इसको कोई हिस्ट्री पता है आपको? ये किसका मकबरा है क्या? ये माई दाई का। ये माई दाई है, ये मुगलों की दौर की। सही है। आज नहीं, ये बहुत पुराने में
ان کے بھائی ہے تو اتنے پرلی طرف ہے بس دو بنے دو بھائی نے یہ ملکوں کی جی جڑے مغلوں کی یہ مغلوں کی داری صحیح جو بچے پیدا ہوتے جو کچھ بھی ہوتا تھا نا ہاں یہ کرتی تھی نگرانی کرتی کرتی تھی بچوں کی بالکل صحیح بات یہ مائی کا یہ دور چلتا رہا ہاں جی ہاں جی اچھے لوگ جو ہوتے نا مغل ہی ہوتے ہیں تو مغلوں نے کیتا کام اچھا تو یہ دیکھ لو آپ یہ مائی ہے اس کا پتہ نہیں کوئی ہے مگر کوئی نہیں ہے آج کے دور کی بات ہے یہ بڑی پرانے دور کی بات ہے کئی سو سال پہلے کئی سو سال پہلے ایسی دیکھو دیکھو یہ ابھی گورنمنٹ بھی دھیان رکھتی ہے دیکھتی ہے یہ گرا یہ جو کچھ بھی کیا یہ گورنمنٹ نے پاکستان گورنمنٹ نے دیا یہ نہیں پتا برطانیہ حکومت نے پیسہ دیا کس نے دیا کس نے نہیں دیا یہ ہمیں نہیں پتا کی سمجھے یہ کہتے چلو دیکھو جی بھائی ہم لوگوں کو تو یہی پتہ چلتا نہیں یہ گورنمنٹ پاکستان کر رہی ہے پاکستان یہ نہیں پتا یہ پیسہ گورنمنٹ کون دیتا ہے انڈیا دیتی ہے یا برطانیہ دیتی ہے کوئی نہیں دیتی جن جن کے علاقوں میں یہ بنا ہوا نا تو دوسرے ملکوں میں بنا ادھر ہم کرتے ہیں یہ مجھے پتا چلا صحیح ہاں غفور صاحب یہ ایک سمجھ نہیں آ رہی آپ چابی بھی ہونے کے باوجود جنگلہ لگا ہوا ہے اس کے باوجود بھی میرے خیال یہ دیکھیں نا یہ ساری ادھر آ کے نشیوں کی صحیح نہیں وہ بچے ہی ہیں نا بچے تو چھوٹے چھوٹے بچے ہی آن بھی ہوتے ہیں اچھا صحیح نہیں مارا تو جب میری نظر میں ہوتا نا میں ان کو مارتا ہوں ہاں ان کو بھائی ادھر نہیں آنا صحیح لیکن اور رات کو سو جاتے یہ نہیں پتہ چلتا وہ کس لیے آ جاتے ہیں لیکن نشیاں کا میں نے بند کر دیا ہوگا ادھر جڑا آتا ہے میں اس کو ڈنڈے مارتا ہوں ہاں جی ہاں جی ہاں میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ صفائیاں کری ہیں اتنے تھوڑے تھوڑے میں پتہ نہیں کیا کیا پڑا ہوا وہ دیکھیں اچھا وہ بھی دیکھیں ایک ادھر ہے ایک ادھر ہے یہ صفائی میں کراتا ہوں اس لیے یار یہ ہے نا پتہ بدبو آتی ہے نا کہ محلے دار کیا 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 ہم صحیح اچھا یہ کام جب آئے گا جب صحیح آنا نا میں اس کو کہنا یہ اٹھاؤ یہ پکڑو سو کو صحیح اور ادھر کوئی جگہ آنا کوئی دار آتے ہیں بڑے بڑے آتے ہیں دیکھ کے چلے جاتے ہیں ابھی ٹھیک ہے یہ اس طرح سے چل جاتے ہیں اور کوئی بات نہیں بس یہی ہے صحیح اچھا غفور صاحب یہ آپ کو ادھر کتنا عرصہ ہو گیا ادھر رہتے یہ میری جامپل یہاں کی اچھا پیدائش تندورانہ چوک ہاں جی اچھا تندور والے چوک ہاں جی تو یہ کتنا عرصہ سے یہ وادی بنی ہے یہ وادی بنی کو میرا 30 سال ہوتی 40 سال 30 سال پہلے اچھا یہ پہلے اتنی جگہ کوئی نہیں تھی جب ہم ادھر سے گزرتے تھے نا جی جی ایسے گھاٹے بنے تھے اچھا گھاٹے بنے کو ہم اوپر چڑھتے تھے اچھا اب یہ تقریباً سطح زمین سے کو 15 فٹ 10 فٹ ہے اتنی آتی 10 فٹ ہے ہاں اتنی آتی پہلے بھی اتنی تھی ہاں جی وہ نا جیسے بندہ تھا جدھر لوگوں غریبوں جنہیں دیکھا ملکوں نے ملک نے فلانا انہوں نے کہا اے تم مان لو فلا 2000 3000 5000 میں دے دو اس طرح مکان لوگوں کو بنے یہ مائی دائی کا جو وہ اتنے تک نکل دی جی جی اتوں تک ایریا ایریا بالکل صحیح بات ہے تو آہستہ آہستہ جی لوگوں نے پھر جی رہائشیں اپنی بنا جی دی راشن بنا دی ایسے یہ ان کے ساتھ ہے یہ دوبارہ نہیں ان کے ساتھ مکان لوگ رہتے تھے اچھا یہ گرنے جب گرا نا پھر لوگوں نے یہ عمارت گر گئی تھی گر گئی تھی اوپر سے سب گر گئے تھے اتنے اتنے بڑے 3 منگے 4 منگے دنیا بہت زیادہ ہوئی تھی بہت ہوا یہ بعد میں تعمیر کی ہے یہ بعد میں تعمیر کی اچھا اچھا بالکل صحیح ہے اصل میں جب پہلی عمارت گری اس وقت حادثہ پیش آیا کہ کہہ رہے ہیں کہ 2-3 افراد جو ہے نا وہ ڈیتھ بھی ہوئی تھی ان کی یہ گل ادھر تھا اچھا اس جب جب ادھر یہ گند گرا نا بڑا بڑا ملبہ ملبہ گرا نیچے ہی آ گیا صحیح ہے کافی سارا ملبہ ہوتا ہے نا پھر اس کے اندر بھی کسی نے قبضہ کر کے سامان رکھا ہوتا تھا نا اپنا جی وہ وہاں رکھا تھا کباش بار بنائی ہوتی تھی ہاں جی وہ چلے گئے نا ان کا بھی یہ مکان تھا ادھر اچھا اچھا گند گند پاتے جو بھی کرتے ہیں ہاں وہ سارا رکھتے ہیں اس کے اندر دوار سی گھر بار انہوں نے اتنے بہنا کھلونا سونا بنا مکان نال نال سے ہاں جی جب یہ حادثہ ہوا پھر وہ نسے نے گورنمنٹ نے پیسے دیتے ہیں جب لیکن ماڑے نے تگڑے جس طرح بھی آپ چاہتے جا کے اپنا سائڈ دے بالکل صحیح ہاں جی گورنمنٹ نے لگتی ہے ناظرین جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے التماس ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ خدائے پامال